طرف دیکھنا ہے توحید رب دی کسے جگاتے سبحان اللہ گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے جسے تو فقط لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی جسے تو فقط لے اس کو چھڑا سکتا پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے ایک لحظے میں فنا کر دے گدا کو بادشاہ گدا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے کبھی کنواں کبھی مندی کبھی پھر قید میں یوسف کبھی کنواں کبھی مندی کبھی پھر مصر کا قدیم مصر کا بادشاہ کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا شکا کر دے اب سر فیضل صاحب کی فرمائش پر میں آپ کو پروائز کروانا چاہتا ہوں آپ کی توجہ ہے جب اپنے محبوب پیغمبر کو اس دنیا میں بھیجا تو اللہ نے اپنے محبوب پیغمبر کو کچھ چیزوں سے نوازا اللہ نے اپنے محبوب پیغمبر کو جن جن چیزوں سے نوازا ساری چیزیں اعلیٰ تھی ساری چیزیں کیا تھی بھائی اللہ نے اپنے محبوب پیغمبر کو جن چیزوں سے نوازا میں آپ کو روائی کی شکل میں بتاؤں حسین ہوگا میرا وہ عشق ہوگا تیرا ابو حسین میرا وہ
غلام ہوگا تیرا اور ویسے کرنی میرا دیوانہ ہوگا تیرا یہ غمزہ ہوگا میرا وہ چچا ہوگا تیرا عرش ہوگا میرا عرش ہوگا میرا میراج ہوگی تیری بلاک ہوگی میری سواری ہوگی تیری بخشے کی ذات میری شفاعت ہوگی تیری صدیق ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا فاروق ہوگا میرا مراد ہوگی تیری اسلام ہوگا میرا عمر ہوگا میرا عدالت ہوگی تیری عثمان ہوگا میرا سخاوت ہوگی تیری علی ہوگا میرا شجاعت ہوگی تیری اور اے میرے محبوب پیغمبر قیامت کی صبح تک یہ بندے ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے